سردیاں شروع ہوتے ہی بچوں، بزرگوں اور بڑوں میں کچھ بیماریاں، کھانسی، کبھی سینے میں درد، کبھی سینے میں سینہ جکڑا ہوا، کبھی کھانسی اور کبھی گلا خراب، اس طرح کی بیماریاں سامنے آتے ہیں، نزلہ، زکام، کھانسی، اور پھر بے احتیاطی اور پرہیز نہ ہونے کی وجہ سے یہ بیماریاں بڑھتی چلی جاتی ہیں۔ تو آئیے ناظرین، ان بیماریوں سے حفاظت کے لیے میں آپ کے سامنے ایک وظیفہ عرض کرتا ہوں کہ ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر 3 دفعہ سورۃ فاتحہ پڑھ کے اول آخر درود شریف پڑھ کر 3 دن مریض پر دم کرنے سے انشاءاللہ ان بیماریوں سے حفاظت رہے گی، اور مریض خود بھی یہ وظیفہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کر سکتا ہے۔ اور جس کو کھانسی آ رہی ہو، جس کا گلا خراب ہو یا سینے میں درد ہو، اور اس کے لیے ایک اور وظیفہ بھی ہے کہ لا الہ الا اللہ 41 مرتبہ یعنی 41 ٹائم باوضو ہر نماز کے بعد پڑھنے سے گلے کی بیماریوں سے، سینے کی بیماریوں سے حفاظت رہے گی۔ اور یہی کلمات لا الہ الا اللہ کا کسی کاغذ پر لکھ کر یا لکھوا کر، پلیٹ پر لکھ کر یا لکھوا کر آب بارہ ناظرین کہتے ہیں بارش کے پانی کو، بارش کے پانی سے دھو کر اگر پیے تو گلے کی بیماریوں سے حفاظت رہے گی، کھانسی نہیں ہوگی، اس کا گلا خراب نہیں ہوگا، اس کے سینے میں درد، سینے میں انفیکشن، سینہ جکڑا ہوا، ان تمام بیماریوں سے حفاظت رہے گی۔